अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। इंपॉर्टेंट खबरें हैं जी, क्योंकि इमरान खान साहब का बाकायदा ट्वीट आ चुका है। वही ट्वीट जिसके आने का बड़ा एक तूफान आ जाता है और उसके बाद फिर उसके ऊपर कई दिन तक बातचीत होती रहती है। इमरान खान साहब का ट्वीट तो आ गया है, लेकिन क्या उनकी कैद तन्हाई ख़त्म हो गई है? क्योंकि आज की मुलाकात तो हो गई उनसे, लेकिन क्या मंगल की फैमिली से मुलाकातें बहाल हो जाएंगी या नहीं, और कोई उनसे मिल पाएगा या नहीं? ये वो तमाम सवालात हैं जो कि अभी भी अ, बिल्कुल अपनी जगह मौजूद हैं। इसके अलावा ये भी आपको बताएंगे कि जो इंटरनेशनल महाज है उसके ऊपर मज़ीद पीटीआई जो है वो बड़ी घन गरज करके और बड़ी फ्रंट फुट पर जो है वो एग्रेसिवली खेल रही है, और इसमें अलीमा खान साहिबा जो है वो बहुत ही अहम और कलीदी किरदार अदा कर रही है। और मैं ये कहूँगी, आई विल मस्ट से, कि जो इमरान खान साहब की फैमिली है उसने जिस तरह से ये लड़ाई लड़ी है इंटरनेशनल महाज पर, वो चीज़ हमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से बहरहाल नज़र नहीं आती। एक तरफ उनके साहबजादों ने इंटरव्यूज़ का सिलसिला शुरू किया है, तो दूसरी जानिब अलीमा खान साहिबा ना सिर्फ ये कि बैन अवी मीडिया को इंटरव्यूज़ दे रही हैं, बल्कि इसके साथ साथ रोड के ऊपर भी अपनी मज़ाहमत जो है वो रकम कर रही हैं। तो इस लिहाज से जो इस वक्त इमरान खान साहब की फैमिली है वो हमें काफ़ी ज़्यादा मुतहरिक भी दिखाई दे रही है और काफ़ी इफ़ेक्टिव उनकी कैंपेन जो है वो नज़र आ रही है। ये सब चीज़ें भी डिस्कस होंगी सुहेल आफरीदी साहब से जी, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा से आज मेरी मुलाकात हुई। ये मेरी उनसे पहली मुलाकात थी, और उनसे मुलाकात में क्या गुफ्तगू हुई, क्या मैंने उनकी शख्सियत के बारे में जाना, इसके ऊपर भी बात करेंगे। और फिर तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की जो 2 रोज़ा कौमी कॉन्फ्रेंस है उसके ऊपर भी मज़ीद बात होगी। मज़ीद कुछ सज़ाएँ भी सुना दी गई हैं 9 मई के मुकदमात में, और अब तो ये मज़ाक ऐसा बन गया है कि मतलब कोई ख़ास उस तरह से डिस्कस भी नहीं कर रहा कि अच्छा जी, यानी एक रूटीन की बात हो गई कि चलो जी और सज़ाएँ, और वही पुराना भोंडा तरीका 10-10 साल की बाटा रेट सज़ाएँ, तो वो सिलसिला भी चल रहा है। तो ये तमाम कुछ आज के व्लॉग का हिस्सा। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं जी खान साहब के मैसेज की, क्योंकि ट्वीट उनका आ चुका है और 2 तारीख के बाद अब ये उनका ट्वीट आया है। इमरान खान साहब अपने ट्वीट में वही बातें कमोबेश कर रहे हैं जो कि इससे पहले अलीमा खान साहिबा और सलमान सफदर साहब के थ्रू आ चुकी हैं सामने। वो कहते हैं कि जद्दोजहद इबादत है और हकीकी आज़ादी की जद्दोजहद के लिए मैं शहादत के लिए भी तैयार हूँ। इस वक्त पाकिस्तान सिर्फ आसिम लॉ पर चल रहा है, यहाँ सिर्फ लिखने लिखाए फैसले पढ़कर सुनाए जा रहे हैं, और पिछले 3 साल के बेबुनियाद फैसलों और सज़ाओं की तरह तोशाखाना 2 का फैसला भी मेरे लिए कोई नई बात नहीं है। ये फैसला भी जज ने बगैर किसी सबूत और कानूनी तकाजे के जल्दबाजी में सुना दिया। हमें या हमारे वकला तक को नहीं सुना गया। मुझे और मेरी अहलिया को मुसलसल कैद तन्हाई में रखकर ज़हनी अजियत का निशाना बनाया जा रहा है। हमारी किताबों, टीवी और मुलाकात सब पर पाबंदी है। ये एक इजाफी इसमें चीज़ पता चली है कि पहले जो इमरान खान साहब को एक पीटीवी की सहूलत थी, कम अज़ कम वो टीवी देख रहे थे, तो इस दफ़ा उन्होंने ये बताया कि उनकी टीवी की सहूलत भी ख़त्म कर दी गई है। जेल में हर कैदी टीवी देख सकता है, लेकिन मुझ पर और बुशरा बीबी पर टीवी देखने तक की भी पाबंदी लगा दी गई है। मेरे ख़ानदान की जानिब से जो किताबें भेजी जाती हैं वो जेल हुकाम की तरफ से रोक ली जाती हैं। हमें कई कई हफ्ते तक मुसलसल कैद तन्हाई में रखा जाता है। ये गैर इंसानी सलूक है, लेकिन ये सब जुल्म व बर्बरियत मुझे मेरे अज़्म से पीछे नहीं हटा सकता। हमारी रिवायात नहीं कि औरतों और बच्चों पर जुल्म किया जाए। हमारे दीन में तो दौरान जंग भी खवातीन को बख्श दिया जाता है, मगर यहाँ महज सियासी इख्तलाफ पर खवातीन पर जुल्म ढाए जा रहे हैं। मेरी बहनों और दीगर खवातीन के साथ अडयाला जेल के बाहर जो बदसलूकी और जुल्म हो रहा है उस पर मुझे शदीद दुख और अफसोस है। ये जो सलूक बुशरा बीबी, डॉक्टर यास्मीन राशिद, मारंग बलोच और दीगर खवातीन के साथ किया जा रहा है वो इस्लामी रवायात और अखलाकियात के बरक्स है। अच्छा, ये चीज़ बड़ी इंटरेस्टिंग है, जो नोटिसेबल भी है कि सलमान अकरम राजा साहब भी कई मरतबा महारंग बलोच साहिबा के हवाले से गुफ्तगू कर चुके हैं। बलोच खवातीन जो मिसिंग पर्सनस के हवाले से आके इस्लामाबाद में धरना दिए बैठी थी, तो अलीमा खान साहिबा अपनी बहन के हमरा खुद यहाँ पर पहुंची थी उनके धरने में इजहार यकजहती के लिए। इमरान खान साहब कई मरतबा महारंग बलोच के लिए आवाज़ उठा चुके हैं, लेकिन वैसे महारंग बलोच या बलोच अमन कमेटी जो है इनकी, उनकी तरफ से अभी तक कोई स्टेटमेंट जो है वो इस हवाले से पीटीआई के हवाले से नहीं दिया गया है। कोई खैर सगाली का या कोई उनसे इजहार हमदर्दी का या किसी मजम्मत का। ये बात ठीक है कि वो लोग तो खुद पिसे हुए तबके हैं और वो क्या किसी के लिए इजहार करें, लेकिन बात वही है कि जो हर बंदा इस वक्त जो ज़ेरे अताब है वही सब एक दूसरे की बात कर रहे हैं, तो इसी तरह जो बात है वो मजबूत होती है। लेकिन वहाँ से अभी तक कोई इस तरह का जेस्चर दिखाई नहीं दिया कि उन्होंने कोई पीटीआई के हक़ में या इमरान खान साहब की सज़ाओं के ख़िलाफ़ या उनकी कंडीशंस के ख़िलाफ़ कोई स्टेटमेंट जारी किया हो।
अच्छा जी, उसके अलावा इमरान खान साहब ने एक बात और बड़ी क्लैरिटी से की है। वो कहते हैं कि फ़ौज मेरी है और पाकिस्तानी कौम की फ़ौज है। जब मैं आसिम मुनीर पर तनकीद करता हूँ तो वो एक शख्स पर तनकीद है जिसे माज़ी के डिक्टेटर्स पर भी होती आई है। आसिम मुनीर ना तो किसी अवामी रेफ़रेंडम के तहत मुल्क पर बैठा है, ना अवामी वोट के ज़रिए आया है। जेल में मेरे साथ जो कुछ भी हो रहा है एक कर्नल के कहने पर हो रहा है जो आसिम मुनीर के अहकामात मानता है। बेसिकली ये बहुत ज़्यादा तासुर देने की कोशिश हो रही थी कि जी इमरान खान साहब अपनी ट्वीट में फ़ौज को निशाना बना रहे हैं, इदारों को निशाना बना रहे हैं। तो ये नैरेटिव जो था वो हुकूमत की तरफ से बहुत ज़्यादा जो था वो प्रोपेगेट किया जा रहा था। लेकिन इमरान खान साहब ने भी और ख़ुद अलीमा खान साहिबा ने भी इस बात को क्लियर किया अपने मुतादिद इंटरव्यूज़ में कि जी हम जो बात कर रहे हैं, तनकीद कर रहे हैं, वो सिर्फ़ आसिम मुनीर के ऊपर, एक शख्स के ऊपर है, जो कि पहले भी होती रही है। जैसे नवाज़ शरीफ साहब जो हैं वो जनरल बाजवा को नाम लेकर तनकीद करते रहे हैं और उससे पहले के जो आमिर हैं उनके ऊपर तनकीद होती रही है। तो ये ऐसा नहीं है कि जब कोई आमिर पे तनकीद कर रहा हो तो वो पूरी फ़ौज पे तनकीद कर रहा हो। अगरचे जो हार्ड लाइनर है पीटीआई के बहुत से सोशल मीडिया एक्टिविस्ट, वो तो शायद इसको भी मानने के लिए तैयार नहीं होते। वो कहते हैं कि इसमें सिर्फ अगर आप ये कहते हैं कि जी एक शख्स गलत है तो फिर बाकी जो अहकामात मान रहे हैं उनको कैसे जो है वो हम इग्नोर कर दें। तो उनकी अपनी एक हार्ड लाइन है। लेकिन इमरान खान साहब बहरहाल ये एक कवर ज़रूर फ़ौज को बहरहाल देते हैं कि वो बहैसियत इदारा फ़ौज को तनकीद का निशाना नहीं बना रहे। अच्छा जी, उसके अलावा वो कहते हैं कि पाकिस्तान में कानून की बालादस्ती का जनाजा उठ चुका है। 2007 में जैसे पीसीओ जजेस ने डिक्टेटर का साथ देकर अदलिया का तकद्दुस पामाल किया, उनकी कोई इज्जत नहीं, और जिन्होंने डिक्टेटर के खिलाफ मज़ामत की वो कौम के हीरो थे। तो ऐसे ही आजकल जो जजेस इस निज़ाम के खिलाफ मज़ामत कर रहे हैं वो हमारे हीरोज़ हैं। जो जज कठपुतली बनकर इनके इशारों पर नाच रहे हैं वो बेज़मीर हैं और मुशर्रफ दौर के पीसीओ जजेस के ही बराबर हैं। कानून की और बालादस्ती और आइन की बहाली की जद्दोजहद के लिए इंसाफ लॉयर्स फोरम और वकला का फ्रंट फुट पर आना नागुज़ीर है। इंसाफ का निज़ाम ही अवाम को तहफ़्फ़ुज़ दे सकता है। इसके अलावा ना कोई माशी तरक्की मुमकिन है, ना ही अखलाकी। ये वो पैगाम है जो इमरान खान साहब बार बार देते रहे, लेकिन वकला जो हैं वो भाई अपने ही जिसको कहते हैं लगन में लगे हुए हैं। उन्होंने अभी तक कोई तहरीक जो है वो खड़ी नहीं की। ये अफसोस की बात है कि इमरान खान साहब की इस वक्त पार्टी की जो क़यादत है वो मायानाज वकीलों के हाथ में है। लेकिन इसके बावजूद इस वक्त जबकि सबसे ज़्यादा ज़रूरत है मुल्क में एक वकला तहरीक की जो आइन की बहाली और सरबुलंदी के लिए, अपने अदलिया के वक़ार के लिए आगे आएँ, तो ये बिल्कुल किसी तरह की भी तहरीक और कोई भी एजिटेशन करने में बिल्कुल नाकाम दिखाई दे रहे हैं। तो ये पीटीआई के जो वकला विंग है उनके एंड से एक बड़ी नाकामी है। हद तो ये है कि जो अभी ये बार्स के इंतखाबात हुए हैं उस तक में ये लोग कोई स्ट्रैटेजी अच्छी नहीं बना सके कि उसमें कोई बड़ी कामयाबी हासिल कर लेते। तो इस बात के ऊपर अब ज़ाहिर है सवाल ज़रूर उठेंगे कि फिर वकला के हाथ में क़यादत देना और मेन जो इनके वकला का किरदार है वो फिर कहाँ पर इफ़ेक्टिव हमें दिखाई दे। ना वो कोई सियासी हिकमत अमली बना सकें, चलें वो तो समझ में आता है कि जी चूँकि वो प्रॉपर सियासतदान नहीं है तो नहीं बना पा रहे। लेकिन जो उनका काम है वकला की सियासत तो उन्होंने बहरहाल की है, और वकीलों के साथ जो आपकी एक कम्युनिटी है उनको तो खड़े करना इन्हीं का काम था, लेकिन वो ये भी नहीं करते नज़र आ रहे। अच्छा, उसके अलावा फिर इमरान खान साहब कहते हैं कि मुझे सलमान सफदर उनकी टीम पर एतमाद है, मैंने उन्हें हिदायत की है कि बोगस फैसलों के खिलाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अपील करें। और लास्टली उनका पैगाम जो था वो सुहेल आफरीदी साहब के लिए था कि स्ट्रीट मूवमेंट की तैयारी पकड़े, पूरी कौम को अपने हुकूक के लिए उठना होगा। जद्दोजहद इबादत है और मैं पाकिस्तान की हकीकी आज़ादी की जद्दोजहद के लिए, शहादत के लिए भी तैयार हूँ। तो ये इमरान खान साहब का आज जो था सारा मैसेज था, और इस मैसेज के आखिर में लिखा हुआ है कि नाहक कैद में साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान की अडयाला जेल में मिलिट्री स्टाइल ट्रायल के फैसले के बाद अपने वकला से गुफ्तगू। और ये जो बात थी ये बड़ी मानी खेज थी, मिलिट्री स्टाइल जिसको ट्रायल कहा गया है। आज फैसल वावडा साहब ने भी एक ट्वीट किया है और उन्होंने भी बड़ा जिसको कहते हैं जारहाना ट्वीट करते हुए ये बताया है कि बात अब यहाँ पे रुक नहीं रही है। अच्छा, उन्होंने कुछ ढके छुपे अल्फाज में कुछ लोगों पे तनकीद भी की है, जो कि वो यकीनन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ही कुछ लोगों को मेरा ख्याल है मुखातिब करना चाह रहे थे। और उनका ये कहना था कि आपने बानी को ला के कहाँ फंसा दिया और किधर आपने उनसे गलतियाँ करवाई हैं, और अब ये एक ऐसी पोजीशन है कि जहाँ से वापसी का कोई रास्ता नहीं है। और उन्होंने ये भी कहा कि अब जो है आगे मज़ीद सख्त फ़ैसले आने वाले हैं, और वो सख्त फ़ैसले अब 9 मई में आएंगे और वो इससे भी ज़्यादा सख्त फ़ैसले होंगे। मुनीर फ़ारूक साहब ने भी आज अपने व्लॉग में ये बात की है। तो अब ये सोच जहन में आती है कि फिर इससे ज़्यादा अब सख्त फ़ैसले क्या होंगे, यानी कि
آپ آلریڈی کوئی 60-70 سال سزا جو ہے وہ عمران خان صاحب کو سنا چکے ہیں مختلف مقدمات میں، تو اس سے آگے تو پھر کون سی سزا رہ جاتی ہے؟ وہ تو پھر ایک ہی سزا ہے جو کہ ڈیتھ پینلٹی ہے. تو کیا کوئی 9 مئی کیس میں غداری کا مقدمہ چلے گا عمران خان صاحب کے اوپر؟ کس انداز سے جو ہے ان کا ٹرائل ہو سکتا ہے؟ یہ وہ تمام چیزیں ہیں جو اب ان کی پیغامات کے تھرو جو ہے وہ سامنے آ رہی ہیں. لیکن کیا یہ سب اتنا آسان ہوگا؟ میرے خیال سے یہ اتنا آسان نہیں ہوگا. اس کی وجہ یہ ہے، کہنے کو لگتا تو ہے کیونکہ جی ابھی تک بھی انہوں نے جو کرنا چاہا ہے وہ کر لیا. ابھی آج بھی دیکھیے ٹرائل مکمل نہیں ہوا تھا، انہوں نے فیصلے سنا دیے ہیں. 9 مئی کے مقدمات جو ہیں لاہور کے، ادھر ایک اور مقدمے کا آج شام کو فیصلہ سنا کے مزید 10-10 سال، وہی ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ باقی لوگوں کو 10-10 سال کی مزید سزا سنا دی. تو مطلب ایک مذاق بنا ہوا ہے کہ بس جی سنائے جاؤ سنائے جاؤ. بھئی اگر وہ کسی ایک کیس میں آپ نے کنوکٹ کر دیا کہ جی وہ وہاں پہ موجود تھے، انہوں نے وہاں پہ آگ لگائی، انہوں نے وہاں پہ جلاؤ گھراؤ کیا، تو وہ صرف وہیں پہ موجود تھے، پھر اس کے علاوہ وہ ایک ہی وقت میں اور باقی جگہوں پہ کیسے موجود ہو سکتے ہیں؟ لیکن یہاں صورتحال یہ ہے کہ 5 مقدمات میں ان کو آلریڈی سزائیں سناتے چلے جا رہے ہیں، سناتے چلے جا رہے ہیں. جی وہ وہاں پہ بھی موجود تھے، وہ وہاں پہ بھی موجود تھے، وہ وہاں پہ بھی موجود تھے، اور ہر جگہ موجود ہونے کی وجہ سے ہر جگہ انہیں 10-10 سال کی سزائیں سنا دی گئی ہیں. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ بڑی مضحکہ خیز تو ہیں، لیکن آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ کوئی بیوقوفی ہے ان کی کہ یہ اس طرح سے کر رہے ہیں؟ بالکل بھی نہیں، یہ کوئی بیوقوفی کے تحت نہیں ایسا ہو رہا. یہ آپ کو بتا رہے ہیں کہ بھائی یہ پڑا ہے آپ کا آئین اور یہ پڑی ہے آپ کی عدالت، کوئی کسی چیز کی حیثیت نہیں ہے، اور اب ہم جیسے چاہیں گے ویسے آپ کو بغیر ٹرائل کے بھی جو ہے سزا سنا سکتے ہیں. یہ پڑی ہے سزا آپ کی، کر لیں جو کرنا ہے. تو اب یہ وہ اس لیول پہ جو ہے آپ کی فستائیت آ چکی ہے کہ جہاں پر آپ کو باقاعدہ کوئی ڈھک چھپا کے کچھ بتانے کی ضرورت نہیں ہے، وہ آپ کو ریئلائز کرا رہے باقاعدہ کہ بھائی اب یہ ہو رہا ہے، تو اب دیکھ لیں یہی آپ کا انجام ہے. تو یہ اس قسم کی سچویشن کے بعد تو ایسا ہی لگتا ہے کہ جی اگر وہ ملٹری ٹرائل کرنا چاہیں خان صاحب کا، یا کوئی انہیں اس سے بڑھ کر سزا سنانا چاہیں تو وہ بھی سنا سکتے ہیں. پہلے کون سا کسی نے روک لیا جو اب کوئی روک لے گا؟ لیکن پھر بھی میں سمجھتی ہوں کہ جو ایک انٹرنیشنل پریشر بلڈ اپ ہو رہا ہے اس کے نتیجے میں شاید یہ اتنا آسان بھی نہیں ہوگا. کیونکہ ابھی میں دیکھ رہی تھی مہدی حسن نے قاسم اور سلیمان کا جو انٹرویو کیا ہے کل کے دن، بہت وہ ایک وائرل انٹرویو ہے جس میں بڑی امپورٹنٹ باتیں کی ہیں. اور صرف ایسا نہیں ہے کہ انہوں نے پوائنٹ آف ویو لیا ہے عمران خان کے صاحبزادوں کا، وہ تو ظاہر ہے اپنے والد کے ہی حق میں بات کریں گے، لیکن اس میں جو مہدی حسن کی اپنی ایڈیشنز تھے کویشچنز میں اور چیزوں میں، تو اس سے یہ ظاہر ہو رہا تھا کہ وہ اس بات پہ کنونس ہیں کہ عمران خان صاحب کے ساتھ کوئی فیئر معاملہ نہیں ہوا ہے اور ان کو ان ہیومن کنڈیشنز میں رکھا گیا ہے. اور وہ اس کے اوپر یہ بھی کنونس تھے کہ عمران خان صاحب کی پاپولیرٹی جو ہے وہ انپریسیڈنٹڈ ہے. اور وہ یہ بھی بات کہہ رہے تھے کہ انہوں نے بلکہ اپنا واقعہ بھی سنایا کہ کس طرح لنڈن میں انہیں ایک ٹیکسی ڈرائیور پاکستانی ملا اور اس نے عمران خان کے نام پر یہ بات کہی کہ میں ان کے لیے جان تک دے سکتا ہوں. تو ساتھ میں انہوں نے کہا کہ یہ بڑا ان یوزول تھا اور وہ رونے لگا، اور یہ بڑا کم کسی لیڈر کے ساتھ ایسا ہوتا ہے کہ اس کو اس طرح کی محبت ملے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو بات انٹرنیشنلی اٹھائی جا رہی ہے وہ بلا وجہ تو نہیں اٹھائی جا رہی کہ جی وہ کوئی ایسے ہی ایک ان بائسڈ قسم کی رپورٹنگ ہے یا جی ٹھیک ہے جی وہ کوئی صرف رپورٹ کر رہے ہیں، بلکہ وہ اس میں یہ ہمیں نظر آ رہا ہے بتاتے ہوئے کہ جیسے وہ اس چیز کو ہائی لائٹ کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کے ساتھ چیزیں جو ہیں وہ فیئرلی نہیں ہوئی ہیں. الجزیرہ کو آج علیمہ خان صاحبہ نے انٹرویو دیا ہے. الجزیرہ نے اس سے پہلے عمران خان صاحب کے اوپر ایک ڈاکیومنٹری بھی بنائی، اور اس ڈاکیومنٹری میں بھی انہوں نے یہ بتایا کہ عمران خان بیانیے کے جنگ کے کنگ ہیں، اور انہوں نے اس میں ان کی ساری جو اسٹرگل ہے اس کو دکھایا بھی. اور بار بار پچھلے چند دنوں میں الجزیرہ کی طرف سے عمران خان صاحب کے حوالے سے کافی رپورٹنگ ہوئی ہے. تو یہ تمام چیزیں جو ہیں آپ کو ہائی لائٹ کرتی ہوئی نظر آتی ہیں کہ عمران خان صاحب کا جو معاملہ ہے اس کو بین الاقوامی سطح پر کافی زیادہ ڈسکس بھی کیا جا رہا ہے اور اس کو اہمیت دی جا رہی ہے. بی بی سی نے بھی آج عمران خان صاحب کی سزاؤں کے اوپر بات کی ہے اور آرٹیکل لکھا ہے. تو یہ تمام چیزیں وہ ہیں کہ جس کو آگے مزید پریشر بڑھانے کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے. تحریک تحفظ آئین پاکستان کے تحت جو اس وقت قومی کانفرنس جاری ہے، اس میں بھی جو دوسرے دن کی ان کی ہے کانفرنس کا احوال، اس میں انٹرنیشنل میڈیا کو بھی انہوں نے انگیج کیا ہے اور ان کو بھی انوائٹ کر رکھا ہے. تو اس میں ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ یہ اوور آل اب انٹرنیشنلی جو ہے چیزوں کو مزید آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان کے اوپر پریشر بڑھانے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. تو یہ تمام چیزیں جہاں ہو رہی ہیں وہیں عمران خان صاحب کا میسج یہ بھی ہے کہ اسٹریٹ موومنٹ بنائیں، اور اس کے لیے سہیل آفریدی کو انہوں نے خاص طور پر پیغام بھیجا ہے. اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ انہیں آئیڈیا ہے کہ اگر کوئی اس وقت اسٹریٹ موومنٹ کے لیے
متحرک کردار ادا کر سکتا ہے تو وہ سہیل آفریدی ہیں، کیونکہ وہ ظاہر ہے نوجوان بھی ہیں اور نوجوانوں میں اپنا اثر و رسوخ بھی رکھتے ہیں اور اس وقت لوگوں کی توجہ کا مرکز بھی ہیں. تو انہوں نے اسی لیے یہ ٹاسک جو ہے وہ سہیل آفریدی کو دیا ہے، اور سہیل آفریدی صاحب نے اس ٹاسک کو بڑا لگتا ہے کہ خوشی سے ایکسیپٹ بھی کیا ہے. اور آج انہوں نے اسلام آباد میں جب یہ کانفرنس میں شرکت کی تو اس کے بعد یہ نکل پڑے اور مختلف جو اسلام آباد کے سیکٹرز ہیں وہاں پر انہوں نے مختلف مارکیٹس کا دورہ کیا، وہاں پر عام لوگوں سے ملاقاتیں کی، ان کو انوائٹ کیا کہ آپ اس جدوجہد کا حصہ بنیں، اور ساتھ ہی ساتھ وہ عام لوگوں میں نکل کر یہ پیغام بھی دیتے ہیں کہ وہ انہی جیسے ہیں. آج میری بھی سہیل آفریدی صاحب سے ملاقات ہوئی، اور جو میری ان سے پہلی یہ چونکہ ملاقات تھی، میری بھی جو ان کے بارے میں ایک رائے سب سے پہلے قائم ہوئی وہ اسی طرح کی تھی جو بہت سے باقی لوگوں کی بھی رائے قائم ہوئی، کہ وہ بہت ہی ایک ہمبل انسان ہے، بہت ہی ڈاؤن ٹو ارتھ قسم کے انسان ہیں، اور محسوس ہوتا ہے ان کو دیکھ کے کہ جیسے آپ ہی میں سے کوئی نکل کر کوئی شخص ہے. کوئی ایسا نہیں محسوس ہوتا کہ جی کوئی آسمان سے نکلی ہوئی اتری ہوئی کوئی الگ مخلوق ہیں جی، کوئی ہمارے اوپر جو حکمران بن جاتے ہیں. تو ان کے ساتھ گفتگو میں، ان کے ساتھ آپ اگر بات چیت کرتے ہیں، کوئی بھی معاملات ان سے ڈسکس کرتے ہیں تو آپ کو یہ احساس رہتا ہے کہ وہ بالکل ایک تو یہ کہ بڑے کمپوزڈ بھی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ بڑا ان کے اندر رکھ رکھاؤ بھی ہے، اور ساتھ ساتھ بڑی رسپیکٹ بھی دیتے ہیں. سہیل آفریدی صاحب کی جو میری ساتھ گفتگو ہوئی اس میں نے 2-3 باتیں جو ڈسکس کی اور جو میں نے آبزرو بھی کی وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں. ایک تو مجھے یہ لگا کہ احتجاجی تحریک کی طرف تو ان کی ایک توجہ ہے بھی، اور ظاہر ہے عمران خان صاحب نے انہیں ٹاسک بھی دیا ہے، تو وہیں دوسری طرف ان کا یہ بھی کنسرن ہے کہ کے پی میں ڈیلیور بھی کرنا ہے. اور مجھے یہ احساس ہوا کہ وہ اس بات کی طرف کافی حساس ہیں کہ کے پی میں ان کی پرفارمنس جو ہے وہ بہتر ہونی چاہیے، جس کو باقاعدہ مانا بھی جائے کہ یس کوئی تبدیلی نظر آ رہی ہے. تو انہوں نے ایک جو دوسری اس میں امپورٹنٹ بات کہی وہ یہ تھی کہ چاہے تھوڑی دیر سی ایم رہیں یا زیادہ دیر، جتنی بھی دیر رہیں، لیکن ان کا یہ کہنا تھا کہ عزت اور غیرت کے ساتھ وہ اس کرسی پہ بیٹھنا چاہتے ہیں. مجھے یہ بھی ان کی گفتگو سے محسوس ہوا کہ انہیں اس بات کا اندازہ ہے کہ جس طرف سچویشنز جا رہی ہیں شاید بہت زیادہ دیر پی ٹی آئی کی یہ گورنمنٹ نہ رہے خیبر پختونخوا میں، یا کوئی بھی حالات جو ہیں وہ اس طرح کے ہو سکتے ہیں کہ ان کے اوپر کوئی مزید مقدمات کے تھرو یا کچھ بھی کر کے ان کے اوپر کوئی فیصلے آ سکتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں اپنی جگہ ہو سکتی ہیں، لیکن ان کی طرف سے مجھے یہ لگا کہ وہ بڑے کلیئر تھے اس بات میں کہ وہ چاہے کچھ عرصہ سی ایم رہیں یا کچھ زیادہ عرصہ سی ایم رہیں، جتنا بھی انہیں موقع ملے، لیکن وہ اس بات کے لیے تیار تھے کہ وہ کریں گے تو کام اتنی دیر ہی کریں گے جتنی دیر وہ عزت اور غیرت کے ساتھ کریں، بجائے اس کے کہ کوئی یہ محسوس کرے کہ وہ کرسی کے ساتھ چپکے بیٹھے اور ان سے کچھ ہو نہیں رہا، چاہے وہ دونوں قسم کے ٹاسک ہوں، یعنی عمران خان صاحب کی رہائی کی بات ہو یا چاہے گورننس کی بات ہو. تو یہ بھی مجھے جو ہے وہ ان کی گفتگو سے احساس ہوا. تو بہرحال وہ اس چیز کو وہ سمجھتے ہیں امپورٹنٹ کہ باہر نکلنا ہے، عوام کو موبلائز کرنا ہے، اور ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ تیاری ان کی پوری ہے. لیکن ان کی نظریں اس بات پہ ضرور ہیں کہ جو پارٹی کی لیڈرشپ ہے وہ اس حوالے سے کیا لاہ عمل بناتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو باقی تمام سیگمنٹس ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، وہ اپنا کیسے کیسے انپٹ دیتے ہیں، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ ان کی طرف سے تمام چیزیں ریڈی ہیں، لیکن ہر سیگمنٹ جب تک جو ہے اس میں پوری طرح پارٹیسپیٹ نہیں کرے گا اس وقت تک جو ہے رزلٹ اورینٹڈ کسی قسم کی سٹرگل کو بڑا مشکل ہو جاتا ہے بنانا. تو یہ جو ہے وہ اس وقت کی ساری ہمیں سچویشن نظر آتی ہے. لیکن دوسری طرف علیمہ خان صاحبہ نے یہ بات ساتھ میں بارور کرائی ہے اس میں انٹرویو میں بھی کہ 17 سال کی قید جو عمران خان صاحب کو سنائی گئی ہے یہ سیاسی انتقام ہے، لیکن ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ جو عوام ہے وہ اس حکومت کو تیار نہیں ہے قبول کرنے کے لیے. اور یہ بات درست ہے کہ کوئی نکلتا ہے یا نہیں نکلتا اس کی بہت سی الگ وجوہات بھی ہیں اور اس کے اوپر ایک تفصیلی ڈسکشن ہو سکتی ہے، لیکن یہ بات اپنی جگہ حقیقت ہے کہ لوگ جو ہیں وہ اس پوری رجیم سے کتنے ناخوش ہیں یا کتنی ان کی اس کی طرف ایک نفرت ہے، اس میں کوئی ڈھکی چھپی بہرحال بات نہیں ہے. تو یہ ساری جو چیزیں ہیں جی یہ آج آبزرویشن میں رہی ہیں. باقی اب دوسرا دن ہوگا تحریک تحفظ آئین پاکستان کا، سب کی نظریں ہوں گی کہ کیا یہ بس نشستن گفتن برخاستن والی ایک محفل ہوگی یا اس سے کوئی لاہ عمل لے کے جو ہے وہ اٹھا جائے گا. تو مجھے لگتا ہے کہ یہ تقریریں وغیرہ تو اچھی ہوں گی لیکن شاید فوری طور پر کوئی اسٹریٹجی نہ بن سکے. ہاں آن ورڈز جو ہے اس میں جو گفتگو ہوگی اس کی رہنمائی میں کافی چیزیں
ڈسکشن میں آ سکتی ہیں. لیکن اتوار کا دن اس لحاظ سے امپورٹنٹ ضرور رہے گا کہ پی ٹی آئی نے پنجاب میں کال دے رکھی ہے احتجاج کی. تو یہ ایک پہلا ٹیسٹ کیس ہوگا کہ ایک عرصے کے بعد پنجاب میں اگر ایک بڑے لیول پر پروٹیسٹ کی کال دی گئی ہے تو اس میں کتنی جو ہے وہ پارٹیسپیشن نظر آتی ہے. کیونکہ یہ خاص طور پر عالیہ حمزہ کی طرف سے کہا گیا کہ ہر حلقے کے ایم این اے ایم پی اے ٹکٹ ہولڈرز جو ہیں وہ اپنے اپنے حلقے میں احتجاج کریں. تو وہ کتنا مؤثر احتجاج کرنے میں کامیاب ہوتے ہیں. یہ میرا خیال ایک ٹیسٹ کیس ہوگا کسی بھی آنے والی آئندہ بڑی تحریک کے لیے. اس سے یہ پتہ چل جائے گا کہ پنجاب کیا واقعی نکلنے کے لیے اب تیار ہے یا بس ابھی یہ صرف اس حد تک ہی گیم کر رہے ہیں کہ جی اڈیالہ پہنچ جائیں اور وہاں پہ کچھ جمع ہو جائیں یا پھر پنجاب اسمبلی میں احتجاج کر لیں اینڈ دیٹس اٹ. تو اس سے آگے بڑھ کر کیا وہ اسٹریٹ کے اوپر لوگوں کو لانے میں کامیاب ہو سکیں گے. اس کا ایک فلیش ٹریلر جو ہے وہ ہمیں سنڈے کے احتجاج میں نظر آ سکتا ہے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.